बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी एक और अहम तरीन ज़ोडिएक इवेंट की तफसील लेके आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये सूरज और चाँद ग्रहण अल्लाह की निशानियों में से हैं। अल्लाह की निशानियाँ आगाही देने के लिए भी होती हैं और अल्लाह की निशानियाँ इंसान को बहुत सारी चीज़ों से बचाने के लिए भी होती हैं। अल्लाह की निशानियाँ इंसान को जो है वो आगे बढ़ाने के लिए भी होती हैं और इंसान को नेगेटिविटी की तरफ जाने से रोकने के लिए भी होती हैं। ग्रहण इंसान की ज़िंदगी के ऊपर बहुत अहम असर डालते हैं और ख़ास तौर पे ब्लू मून और ब्लड मून के बारे में मैंने बड़ी तफसील से पहले गुफ्तगू की है कि ब्लू मून जब आता है तो वो पॉजिटिव एनर्जीज़ को प्रोवोक करता है और ब्लड मून जब आता है तो ये नेगेटिव एनर्जीज़ को प्रोवोक करता है। इस वक्त एक बहुत बड़ा जो है वो ल्यूनर इक्लिप होने जा रहा है और ये इक्लिप करेगा क्या, ये इक्लिप्स जो है इससे आपकी ज़िंदगी के ऊपर क्या असरात होंगे और इस इक्लिप्स के ऊपर इसके जो हालात हाज़रा जो इस वक्त दुनिया में चल रहे हैं उनके ऊपर क्या असरात होंगे, इसकी सारी तफसील बयान करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन सेलेक्ट कर लें और इन वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। आपकी मोहब्बत का एहसास हमें जो है वो मज़ीद बेहतर काम करने की जो है ना वो हौसला देता है। इसलिए मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने मैसेजेस में, अपने जो है वो कमेंट्स में अपनी मोहब्बत का एहसास जो हम तक पहुँचाते हैं वो ज़रूर पहुँचाते रहें। अब आगे बात कर लेते हैं। ये इस साल का सेकंड ल्यूनर इक्लिप्स होने जा रहा है और ये टोटल ल्यूनर इक्लिप्स होगा और ये ब्लड मून होगा। जैसे मैंने कहा कि नेगेटिव ताकतों को प्रोवोक कर रहा है और ये इस वक्त जो लगने जा रहा है वो है पाइसेस में। पाइसेस वाटर साइन यानी पानी के एलिमेंट का जो है वो बुर्ज है और ये पानी के असरात क्या होंगे, पानी इस पूरी सोसाइटी में क्या करेगा, उसके ऊपर भी बात करते हैं। और ये जो होने जा रहा है इवेंट, इसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया के ऊपर यानी ग्लोबली क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि ये जो ग्रहण होने जा रहा है ये दुनिया की 77 से 78% आबादी यानी दुनिया के तकरीबन जो है वो 6 अरब से ज़्यादा लोग इसको देख सकेंगे। और ग्रीक मिथ में ल्यूनेटिक एक लफ्ज़ है। ल्यूनेटिक जो है वो किसी जैसे जज्बाती शख्स के लिए होता है, पागल के लिए होता है कि ये इसके ऊपर चांद के असरात आ गए। ये ल्यूनेटिक ल्यूनर इम्पैक्ट के नीचे है तो उसके अंदर इमोशनल इम्बैलेंस होते हैं, चीज़ें होती हैं। तो इस वक्त हमारी सोसाइटी भी ल्यूनेटिक होने जा रही है और ऐसी सूरत में जज्बातियत बहुत बढ़ जाती है। ऐसी सूरत में जो है वो चीज़ें बहुत तेज़ी से बदलती हैं। वैसे तो सारी दुनिया को पता है कि ये चांद ग्रहण उस वक्त बनता है जब ज़मीन सूरज और चांद के दरमियान आ जाती है और सूरज की रोशनी चांद के ऊपर पड़ने से रुक जाती है। लेकिन ये एनर्जी का जो पूरी दुनिया का ग्लोबल एनर्जी फ्लो है ये उसके ऊपर इम्पैक्ट डालता है। ये एक स्पार्क जैसी सिचुएशन क्रिएट करता है और जब स्पार्क जैसी सिचुएशन क्रिएट होती है तो फिर उससे जो है वो एनर्जी पैटर्न्स जो है उनका बिहेवियर बदलता है। इसीलिए मैंने बिल्कुल शुरू में कहा कि ब्लू मून पॉजिटिव इम्पैक्ट्स को बढ़ाता है और रेड मून जो है वो ब्लड मून या रेड मून जो है वो नेगेटिव इम्पैक्ट्स को बढ़ाता है। पूरी दुनिया में चाहे सोसाइटीज़ आपस में मिली हों या ना मिली हों, पुलिस का जो लोगो है या पुलिस का जो कलर है वो ब्लू एंड रेड ही होता है, पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी को कंट्रोल करने का। ये कोई नेचुरल अल्लाह का बनाया हुआ सिस्टम है जिसको दुनिया ने अडॉप्ट किया है। ये भी कहा जाता है कि चांद चूँकि ज़मीन के ज़्यादा करीब है सूरज की निस्बत तो इसके असरात दुनिया पे ज़्यादा पड़ते हैं। लेकिन इस सब के ऊपर बात करने से पहले इसके वक्त की बात जो है वो बात कर लें कि ये कब होने जा रहा है, इसका टाइम क्या है, इसका इम्पैक्ट क्या होगा, उसके ऊपर बात कर लेते हैं। और मेजर एरियाज़ जैसे वैसे तो मैंने आपको बताया कि दुनिया में ये 70 से 78% इलाकों में विजिबिलिटी इसकी होगी। अब इसकी डेट के ऊपर बात कर लेते हैं। तो डेट इसकी PST पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम या GMT +500 के मुताबिक इसकी डेट 7 सितंबर 2025 बन रही है और ये इक्लिप्स स्टार्ट होगा 8:28 PM यानी 2028 आवर्स के ऊपर जो है ये स्टार्ट होगा और ये जो है वो इक्लिप्स जो है वो एंड होगा 8 सितंबर यानी 8 सितंबर हो जाएगी और 1:55 AM यानी 1:55 आवर्स जो है उसके मुताबिक ये ग्रहण ख़त्म होगा और इसकी ड्यूरेशन तकरीबन 5.5 घंटे 5 घंटे 27 मिनट इसका टाइम है और ये बहुत लंबा टाइम है ग्रहण के लिए। इसका इम्पैक्ट इमोशनली बहुत ज़्यादा होगा और इसकी विजिबिलिटी जो है ये
ऑस्ट्रेलिया में विजिबल होगा, पूरे एशिया में विजिबल होगा, पूरे अफ्रीका में विजिबल होगा, पूरे यूरोप में विजिबल होगा। तो इस वक्त जो इसके असरात हो रहे हैं वो सोसाइटी में इम्बैलेंसेस क्रिएट करेंगे, सोसाइटी में बहुत ज़्यादा दबाव जो है वो आने के चांसेस हैं। इफ़ेक्ट्स जो हैं इसके, मेजर इम्पैक्ट्स के ऊपर बात कर लेते हैं कि इसके इम्पैक्ट्स और इफ़ेक्ट्स जो है वो क्या पड़ेंगे। तो मुख्तलिफ़ तहज़ीबों के ऊपर, रूहानियत के ऊपर, मज़ाहिब के ऊपर इसके बहुत गहरे असरात पड़ने जा रहे हैं। इसका असर बहुत सारे मुल्कों और बहुत सारी कौमों में देखा जाएगा। अलामती तौर पे बहुत बड़े और वाक़याती तौर पे बहुत ज़्यादा वाक़यात दुनिया में होने के चांसेस हैं। इसमें जो सबसे अहम इम्पैक्ट आएगा वो इज्तमाई जज्बातियत है, इज्तमाई जज्बात में शिद्दत। ब्लड मून के तहत दुनिया में जज्बातियत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, सोशल इम्बैलेंसेस हो जाते हैं, बेचैनी लोगों में होती है, स्ट्रेस बढ़ जाता है, अवाम में गुस्सा, बेदारी, इसकी तहरीकें दुनिया में बढ़ती हैं। इसमें प्रोसेशंस, जलसे, जुलूस, इसके इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और जब ये बढ़ेगा, यानी ओवरऑल इन जनरल अवाम में बेचैनी होगी, तो फिर क्या होगा, सियासी तब्दीलियाँ और बेचैनी ये भी पैदा हो जाएगी। और ये भी देखा गया है कि दुनिया में तारीख़ में, यानी इंसानी तारीख़ में बहुत सारी जो रिवॉल्ट्स हैं, बहुत सारे जो सियासी निज़ाम हैं, वो ग्रहणों के इर्द गिर्द जो है वो गिरे हैं, या उनमें अवामी मज़ाहिमत में इजाफ़ा हुआ है, निज़ामों की तब्दीली हुई है, क़यादत का ज़वाल हुआ है। यानी वो सारे लोग जो इस वक्त दुनिया में बड़े बड़े ओहदों पे बैठे हैं, ये ग्रहण उनको डिस्टर्ब करेगा, उनके ऊपर दबाव लाएगा। और बाज़ औक़ात ये बड़ी मजबूत कौमों को भी इलेक्शंस की तरफ, बहरानों की तरफ ले जाता है। इसके इम्पैक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। मैं अभी आगे चल के आपको बताता हूँ कि इसके इम्पैक्ट शुरू कब से हुए हैं और कब तक रहेंगे, और इसका लॉन्ग टर्म में क्या इम्पैक्ट होगा, मैं आगे उसके ऊपर भी बात करता हूँ। और जब आपके साथ जो है वो इन जर्नल बेचैनी हो, पॉलिटिकल बेचैनी हो, तो फिर आपकी मईशत जो है उसमें तो उतार चढ़ाव आता है। इस वक्त आपकी मईशत की कंडीशन जो है वो भी बहुत दबाव का शिकार हो सकती है। आलमी मंडियों में गैर यकीनी की सूरत हाल हो सकती है, सरमायाकारी में कमी हो सकती है, इक़्तिसादी कशीदगी हो सकती है, फाइनेंशियल क्राइसिस जन्म ले सकते हैं। इसके अलावा बड़ी बड़ी कौमें, बड़े बड़े लीडर्स बड़े बड़े फैसले करने से हिचकिचाते हुए नज़र आ रहे हैं। तो बहुत सारे फैसले जो फौरी नौयत के होंगे वो भी डिले हो जाएंगे, और उसकी वजह से आपको जो है वो प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, रिसेशन बढ़ सकता है, ये जो है वो सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो सकती है, और हालात ख़राब हो सकते हैं। अब जब ये सारी चीज़ें होंगी तो फिर इसका मतलब है कि दुनिया में जंग जैसी कैफियत भी हो सकती है। ये भी हो सकता है कि कोई मुआहदे भी हो जाएं, कुछ जंगें बंद भी हो जाएं, कोई नई जंगें शुरू हो जाएं, क्योंकि ये जो इस वक्त का टाइम है, जैसे मैं बार बार आपसे अर्ज़ करता हूँ अक्सर वीडियोज़ में, कि ये मलहमतुल कुबरा का टाइम है। ये वही वक्त है जिसके बारे में सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसको तो कोई दुनिया की ताकत रोक नहीं सकती सिवाय खुद सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहरबानी फरमाएं और इस हालात को बदलें जिसके आसार इस वक्त नज़र नहीं आ रहे। तो ऐसी सूरत में ब्लड मून्स जो होते हैं वो जंगों को प्रोवोक भी करते हैं, सेंसिटिव मकामात बनते हैं दुनिया में, यानी हॉट एरियाज़ बनते हैं। और इस बार ये हॉट एरिया समुद्रों में ज़्यादा बनने के चांसेस हैं, क्योंकि इस वक्त चूँकि ये ग्रहण पाइसेस में लग रहा है, पाइसेस का वाटर का इम्पैक्ट है, तो समुद्रों में, पानियों में इस वक्त जो है वो तुगयानियाँ आ सकती हैं, सैलाब दुनिया के बड़े बड़े इलाकों में आ सकते हैं। इस वक्त जो है वो समुद्रों के हालात बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, समुद्रों में जंगें लग सकती हैं, समुद्रों में तुगयानियाँ आ सकती हैं, समुद्रों में कोस्टल एरियाज़ के ऊपर मसले आ सकते हैं। तो सरहदी कशीदगियाँ भी होंगी और समुद्रों में भी दबाव होगा। तो ये सारी चीज़ें जब इकट्ठी होंगी तो फिर कौमों का कोई ना कोई जो है वो कोई रुझानात ऐसे होते हैं रूहानियत के, यानी कौमें इज्तिमाई तौर पे अपने मज़हब से, अपने जो है वो परवरदिगार से रुजू करती हैं, और फिर उसके अंदर जो है ना एक यूनिटी का इम्पैक्ट भी आ जाता है। रूहानी रुझानात होंगे, नज़रियाती सवालात कौमों में ग्लोबली जो है वो उठेंगे। ये लोग अक्सर मुख्तलिफ़ कौमों में ये सवाल करने लगेंगे कि हम किस तरफ जा रहे हैं, हमारे नॉर्म्स क्या हैं, हम इस वक्त क्या कर रहे हैं। दुनिया भर की इस्टेब्लिशमेंट्स जो हैं वो इस तरफ जा सकती हैं, और ख़ास तौर के ऊपर गज़ा और फ़लस्तीन की हमायत में इजाफ़ा होता हुआ नज़र आ रहा है। और ओवरऑल बड़ी कौमें जो इंटरनेशनल आप समझ लें कि लीडर्स हैं, UN हो गया या इससे रिलेटेड जितने कंट्रीज़ हैं G8 में, ये आवाज़ें बड़ी तेज़ी से उभरेंगी। अब जो है ना, चूँकि ये सारी चीज़ें मैं एक एक करके बयान कर रहा हूँ, तो इसमें जब ये होगा
تو پھر یہ گرہن جن ممالک میں نظر آتا ہے اس کے اوپر تو ان کے اثرات بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور یہ دنیا کے 80% علاقوں میں تقریباً نظر آ رہا ہے، اور 77% سے زیادہ لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بہت ڈیپ روٹڈ امپیکٹ ہوں گے، یہ جو چند ہفتوں یا چند مہینوں میں ختم نہیں ہوں گے۔ ہاں، یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو بلڈ مون ہوتا ہے، اور خاص طور پہ اس طرح کا فل بلڈ مون ہوتا ہے، تو اس کے اثرات 45 دن پہلے سے 45 دن بعد تک رہتے ہیں۔ تو یہ تقریباً 3 مہینے کا ٹائم بنتا ہے جس میں یہ ساری ہیپننگز ہوں گی، لیکن یہ 3 مہینے یعنی 45 دن پہلے اور 45 دن بعد گرہن کے، تو یہ تقریباً 3 مہینے بنتے ہیں، 90 دن، لیکن انہیں 90 دن کا امپیکٹ اگلے 9 سال تک دیکھا جائے گا۔ یہ 90 دن کا امپیکٹ جو ہے، یہ کچھ ایسی جو ہے وہ رفٹس کو جنم دے گا، کچھ ایسی فالٹ لائنز کو جنم دے گا جو اگلے 9 سال تک جو ہے وہ آپ کو زلزلے کے جھٹکے دیتی رہیں گی۔ یہ ایسی فالٹ لائنز کریٹ کرنے جا رہا ہے کہ یہ آپ کو بہت بہت ویجیلنٹ رہنا پڑے گا، اور یہ ہائی ٹائم ہے اس وقت آپ کو اپنے اللہ کے قریب ہونے کا۔ جتنا زیادہ اپنے اللہ کے قریب ہو سکتے ہیں وہ ضرور ہوئیے، حالات کسی اچھی طرف نہیں جا رہے۔ اب آگے بات کر لیتے ہیں کہ یہ گرہن چونکہ پائسز میں لگ رہا ہے، تو پائسز جو ہے وہ چونکہ نیپچون کے زیر اثر ہے، اسپرچویلٹی بھی اس میں ہوتی ہے، جذباتیت بھی ہوتی ہے، اور دوسرا اس میں جو ہے نا وہ چیزیں ٹرینڈ سیٹنگ کی طرف جاتی ہیں۔ تو اس وقت یہ گرہن انتہائی اہم ہے۔ یہ جو ہے نا اس گرہن میں جذباتی بہاؤ کی بات کی ہے، یہ ہو سکتا ہے۔ پریکٹیکل جو آپ کے کام ہے، پریکٹیکلٹیز، اس میں دشواریاں آ سکتی ہیں، اسپرچوئل سینسٹیوٹیز بن سکتی ہیں، پریکٹیکل نرشمنٹ آف دی آئیڈیاز اینڈ ٹورڈز دا پازیٹیوٹی، یہ بھی جو ہے وہ آپ کا سفر شروع ہو سکتا ہے۔ اور اس وقت جو جذبات کی سچائی ہے وہ بہت بڑھ جائے گی، یعنی بعض اوقات سچائی جو ہے وہ بڑی بیٹر ہوتی ہے، اور وہ سچائی عام جو لیڈرز ہوتے ہیں ان کو ہضم نہیں ہوتی۔ تو عوام کے اندر وہ جو ٹورڈز دا ٹروتھ ایک اینگر بڑھنا شروع ہوگا، وہ کسی نہ کسی انقلاب کا، کسی نہ کسی چینج کا جو ہے وہ شاخسانہ بنے گا۔ اور یہی سچائی چونکہ انسان کو اپنے ریلیجن کے، اپنے رب کے، اپنے جو ہے وہ انسانیت کے قریب کرتی ہے، تو یہ سچائی جو ہے وہ دنیا میں ایک پرویل بھی کرے گی، لیکن پہلے جب نیگیٹو طاقتیں بہت زیادہ جو ہے وہ امپاورڈ ہوں گی تو وہ ایک لڑائی جیسی سچویشن ہوگی پازیٹیوٹی اور نیگیٹیوٹی کے درمیان۔ ہاں، یہ ہے کہ روحانی پاکیزگی کا آغاز ہو جائے گا۔ پائسز چونکہ ایک بہت اہم برج مانا جاتا ہے، آخری برج ہمیشہ جو ہے وہ طاقتور اس لیے مانا جاتا ہے کہ کسی بھی آپ تقریب میں ہوں، کسی بھی جگہ ہوں، تو جو آخری شاعر ہوتا ہے، آخری جو ہے وہ تقریر کرنے والا ہوتا ہے، کوئی آخری رائٹر ہوتا ہے، کوئی بھی جو آخری ہوتا ہے، جیسے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں، تو اس کا امپیکٹ ہمیشہ سے زیادہ ہوتا ہے۔ تو یہ 12واں سٹار، آخری سٹار، اس کے اندر یہ چیزیں ہیں۔ اور پائسز کا بلڈ مون جو ہے نا یہ انتہائی خطرناک ہے۔ یہ اس میں آپ سمجھ لیں کہ آپ کی انٹویشنز جو ہے وہ امبیلنس ہو سکتی ہے، آپ کے تصور امبیلنس ہو سکتے ہیں، آپ کے ایمان تک امبیلنس ہو سکتا ہے۔ اپنے آپ کو اللہ کے قریب ترین رکھنے کا وقت ہے، کیونکہ یہ پانی ہے، اور پانی کا اثر میں نے بار بار عرض کی کہ پانیوں پر ہوگا اور پانیوں سے۔ اور اس بات کو ذہن نشین رکھیے گا کہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آخری وقت میں تم پہ جو ہے وہ پانیوں میں سے آگ کے شعلے بلند ہوں گے۔ تو جو پانیوں میں سے آگ کے شعلے بلند ہونے کا اشارہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں ہے، وہ پورا ہونے کے چانسز بڑے کلیئر بن گئے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی ان گرہن کی ریمیڈیز۔ تو سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب یہ گرہن لگیں تو اپنے اللہ کی بارگاہ میں پیش رہا کرو۔ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک حدیث بھی جو ہے وہ مروی ہے کہ آپ نے گرہن کے وقت جو ہے وہ صحابہ کرام کو اکٹھا کیا، 2 رکعت نماز جو ہے وہ اس کی امامت فرمائی، جس میں آپ نے بہت لمبی جو ہے وہ قرات کی، اور پھر فرمایا کہ یہ نشانیاں کسی کی موت یا زندگی کے اوپر جو ہے اس کا اشارہ نہیں ہوتی، بلکہ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، اور تمہیں جو ہے وہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہے۔ اور ایسے وقت میں جب تم دیکھو کہ گرہن آ گیا ہے تو دعا کرو، استغفار کرو اور صدقہ دو۔ وہ ایک اور جگہ سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز آیات کی تلقین کی ہے۔ اس کو نماز خسوف بھی کہا جاتا ہے، نماز خسوف سورج گرہن کی صورت میں، اور نماز خسوف چاند گرہن کی صورت میں، لیکن اس کو اوور آل نماز آیات کہا جاتا ہے، لمبی قرات، لمبی کے ساتھ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھائی، دعا کی، توبہ کی تلقین کی، صدقہ دیا، اور لوگوں کو آخرت کے لیے کام کرنے کی تلقین فرمائی۔ یہ بھی حدیث موجود ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی چاند گرہن کے وقت جو مسنون اعمال ہیں وہ کیا ہیں۔
تو 2 رکعت نماز انفرادی طور پہ ادا کی جائے یا اجتماعی طور پہ ادا کی جائے، یہ لمبی قرات، لمبے رکوع اور لمبے سجود کے ساتھ جو ہے وہ پڑھی جاتی ہے، یہ سب سے اہم عمل ہے۔ اس کے علاوہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسے میں نے احادیث کی روشنی میں بتایا، کہ توبہ اور استغفار کی تلقین کی ہے، سچے دل سے توبہ کریں، استغفار کریں۔ اور میں نے ایک دفعہ عرض کی تھی کہ استغفار کی تسبیح منکوں پہ، انگلیوں پہ نہیں پڑھی جاتی، یہ آنسوؤں پہ پڑھی جاتی ہے۔ صدقہ اور خیرات جو ہے وہ آپ کے لیے بہت اچھی ہے، صدقہ ضرور دیا کریں، بلاؤں اور مصیبتوں سے حفاظت ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سورہ یاسین، سورہ رحمان، سورہ ملک اور سورہ بروج کی تلاوت جو ہے وہ مستحب ہے، اس میں جو ہے وہ ضرور پڑھتے رہیں۔ گرہن کے وقت اصل چیز یہی ہے، سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب گرہن ہو تو اپنے اللہ کی بارگاہ میں پیش رہا کرو۔ اب جو ہے وہ خواتین خاص طور کے اوپر جو ہے وہ پریگننٹ وومن جو ہیں، ان کو ظاہر سی بات ہے، میں نے بار بار عرض کیا کہ اس کا سائنٹیفک امپیکٹ یہ ہے کہ یہ جو گرہن ہے یہ اورا سے انٹریکٹ کرتا ہے، اورا پہ انٹریکٹ کرتا ہے، اور بچہ چونکہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اس کا اورا اس طرح ڈیولپ نہیں ہو رہا ہوتا، اور ماں کا اورا 2 جانوں کی حفاظت کر رہا ہوتا ہے، یعنی اس اورا کے اوپر پہلے سے دباؤ ہوتا ہے۔ تو ایسی صورت میں خواتین کو احتیاط کرنی پڑتی ہے، یہ نہیں ہے کہ باہر نہ نکلیں اور یہ نہ کاٹیں اور یہ نہ کریں، اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں۔ اور ہاں، کوشش یہی کریں کہ جب گرہن ویزیبل ہو آسمان کے اوپر تو کھلی چھت میں نہ جائیں، کیونکہ اس کا اثر ان کے اورا پہ پڑتا ہے تو بچوں کے اوپر اس کے اثرات ہو سکتے ہیں۔ ایسی صورت میں اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے جو ہے وہ دعا ضرور کریں اور عبادت گزاری میں وقت گزاریں، اور درود پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں، ان کی آل مطہر کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ جتنی عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ جو ہے وہ کر سکتی ہیں کریں۔ مولا کائنات امام علی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جب آسمان کی نشانیاں ظاہر ہوں تو زمین والوں کو جھک جانا چاہیے۔ تو جھکنے کا مطلب ہے سجدہ اللہ کی بارگاہ میں۔ اسی طرح بہت سارے اولیاء نے بھی اس کے اوپر بات کی، جنید بغدادی نے بھی کہا کہ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جو اللہ زمین والوں کو جھنجھوڑنے کے لیے بھیجتا ہے تاکہ وہ غفلت چھوڑ کے اللہ کے ساتھ رجوع کریں۔ میں بار بار یہی بات ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اللہ کے ساتھ جڑے رہیں گے تو آپ اس گرہن کے اثرات سے بچ سکیں گے، ورنہ جتنی نیگیٹیوٹی کو یہ پرووک کر رہا ہے بڑا مشکل ہے بچنا۔ اب آپ کو جو ہے وہ کوئی پرسنل چیزیں بھی بتا دیتا ہوں کہ گرہن کے اثرات چونکہ آپ کے خاص طور کے اوپر چاند کے جو اثرات ہیں اور یہ پائسز میں لگ رہا ہے تو آپ کے یہ فلوئڈز کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتا ہے، باڈی میں ڈی ہائیڈریشن کر سکتا ہے، پانی جو ہے وہ ضرور پیتے رہیں۔ اور ایسی صورت میں چونکہ یہ اس کے امپیکٹس جو ہیں وہ آپ کی ہیلتھ کے اوپر پڑتے ہیں، تو سب سے پہلا امپیکٹ جو ہے اس گرہن کا پڑے گا آپ کے اسٹمک کے اوپر۔ ڈائٹ کو بہت بہتر طریقے سے رکھیں، پرسکون ماحول میں رہیں، اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ گرہن سے ڈر جائیں، کوئی وہمی ہو جائے، کچھ نہیں، اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیے۔ منفی باتیں جو ہیں ان سے گریز کر لیں، اور خاص طور پہ جب گرہن کا وقت چل رہا ہو تو اس وقت نیگیٹیوٹی، جیسے میں نے کہا کہ یہ بلڈ مون نیگیٹیوٹی کو پرووک کرتا ہے، تو کوئی ایسی حرکت، کوئی ایسا کام جو حدود اللہ کے خلاف ہو وہ مت کیجیے۔ ویسے تو نہیں کرنا چاہیے کسی بھی وقت، لیکن اس وقت تو بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ ایسی صورت میں خوف کی ایک فضا ڈیولپ ہو سکتی ہے جو پریگننٹ وومن میں بھی اور وہ مائیں جن کے بچے چھوٹے ہیں ان دونوں کو متاثر کر سکتی ہیں۔ یعنی اگر آپ کے بچے 11 سال سے چھوٹے ہیں تو پھر زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ کوئی ذرا اللہ کے قریب جائیں اور دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ چاند گرہن بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ آزمائش بھی ہو سکتی ہے، یہ کوئی خوف کی علامت نہیں ہے، لیکن یہ اللہ کی نشانیاں ہیں کہ اللہ آپ کو بلا رہا ہے اپنے قریب۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب انسان اپنے علم اور اپنے یقین کو جو ہے وہ مضبوط نہیں رکھ سکتا تو پھر اس کے اوپر اثرات آتے ہیں۔ اور عموماً یہ سوالات بھی کیے جاتے ہیں کہ کیا کوئی یہ ناپاک علامت ہے؟ تو ایسا کچھ نہیں ہے، کیونکہ یہ اللہ کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں تو اس میں ناپاکیت نہیں ہوتی، لیکن ہاں چونکہ پوری سوسائٹی پازیٹیو اور نیگیٹو کے بیلنس کے اوپر ہے تو یہ وقت نیگیٹیوٹی کو شدید ترین پرووک کر سکتا ہے۔ ناظرین، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جتنا بھی کوئی ٹاپک ہو اس کو بڑی تفصیل سے اور کھول کے علیحدہ ہر ایک کے لیے بیان کیا جائے، تو ہم نے اس ٹاپک کو بڑی تفصیل سے بیان کر دیا ہے۔ ہمیں انتظار رہے گا آپ کے فیڈ بیک کا، آپ کے کمنٹس کا، اور لازمی میں عموماً یہ مختلف چینلز کے اوپر تو کہتا ہوں، مختلف ویڈیوز میں بھی کہتا ہوں کہ ان کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، لیکن یہ ویڈیو ایسی ہے جو پبلک انٹرسٹ کی ہے، اس کو لازمی شیئر کیجیے گا۔ یہ جو ہے وہ وقت احتیاط کا ہے، یہ وقت اپنے آپ کو اللہ کے قریب کرنے کا ہے، اور اس چینل کو بھی جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں اگر نہیں کیا، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر بھی کریں، اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبت کا اظہار بھی کرتے رہیں۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔